अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहरीम ज़ुबैरी और मेरे साथ हैं आगा अब्दुल गफ़ार साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। जी, आज हम आपके साथ हैं इफ्तार की रौनकों में हेल्थ टीवी पर। आज का दिन 28वां रोज़ा और जमातुल विदा, एक ऐसा दिन जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसा खुतबा दिया कि अगर आप उस खुतबे पे चलते हुए और आप उस पे अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारें तो मेरे ख़्याल से वो सबसे खूबसूरत ज़ाब्ता हयात बन जाता है। कुरान पाक, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पूरी सवाने उम्री है और ये जो एक आखिरी खुतबा है, मैं समझती हूँ इसमें कहीं किसी तरह किस्म का आपको तज़ाद नज़र नहीं आ रहा होता। सब चीज़ें एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रही होती हैं, एक दूसरे की बात की बिल्कुल क्या कहेंगे, तायीद कर रही होती हैं। और मेरे ख़्याल से ये वो चीज़ें हैं, उससे आपको भी चलता है कि जी एक मज़हब में या एक ज़ाब्ता हयात में कितनी ज़्यादा चीज़ें हैं जो सिमिलर हैं और आप किसी भी एक चीज़ को फॉलो करेंगे तो नेचुरली आप दूसरी चीज़ को फॉलो कर रहे होंगे। बुनियादी उसूल सबके एक हैं। बिल्कुल। और आज का दिन जुमे का दिन, वैसे ही जुमे का दिन दिनों का सरदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और दूसरी बात ये कि रमज़ान का जुमा, उसकी फजीलत तो और बढ़ गई। और आज आखिरी जुमा, आखिरी लम्हे, आखिरी वो लम्हे जो आज चले जाएंगे तो उसके बाद फिर कभी नहीं आएंगे। और एक और बड़ी खूबसूरत बात है, आज इस महीने की आखिरी ताक़रात भी है। आखिरी ताक़रात भी आज ही है। हम अजीब से इत्तेफाक से गुजर रहे हैं। 14 अगस्त, उसके अगले दिन की रात जो है वो शबे कद्र थी, 27वीं शब थी। और आज हम जुम्मतुल विदा सेलिब्रेट कर रहे हैं और आज की रात आखिरी ताक़रात है। ये आखिरी वो लम्हात हैं जो रमज़ान के आखिरी लम्हात हैं और उसके बाद फिर पता नहीं किसके नसीब में ये रातें, ये दिन आएँ या नहीं। और आज की इन लम्हों को कीमती जानिए, बहुत कीमती जानिए और इन कीमती लम्हों से फ़ायदा उठाइए। और अगर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर अपनी बख्शिश आज के दिन करवा लें तो क्या बड़ी बात है। बिल्कुल ठीक है आगा साहब आपने। और जैसे हम हमेशा हर चीज़ में किसी न किसी चीज़ को कह रहे होते हैं, जी इस पूरी चीज़ में ये एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसी तरह इस पूरे महीने में आप लोग इंतज़ार करते हैं कि जी जुमातुल विदा कब है, उसके लिए स्पेशल तैयारियां होती हैं। बहुत सारे लोग जी बहुत एहतमाम के साथ तैयार हो रहे होते हैं कि जी इस दिन की फजीलत बहुत ज़्यादा है या इस दिन को, ये दिन अल्लाह पाक के लिए बड़ा करीब तर है। और जुमे का दिन वैसे भी जैसे आगा साहब ने कहा कि बड़ा दिनों का सरदार कहा जाता है और दरूद पाक इसमें आप जितना भी पढ़ें वो आपको लगता है कि जी कम ही है। उस एक ख़ास जो आपको आपके दिल को जो तसल्ली दे, आप उस तादाद तक कभी पहुंच नहीं पाते। या शायद आपके दिल में अल्लाह ताला ने ये तशनगी रख दी है कि आप जितना भी पढ़ें आपका दिल चाहता है कि जनाब आप और पढ़ें, आप और पढ़ें। और कौन बदनसीब होगा जो आज के दिन दुरूद शरीफ ना पढ़े, कैसे मुमकिन है। तो अच्छा, हमारा आज थोड़ी सी हमारी मसरूफियात क्या रहेंगी। आज हम फ्रूट एंड योगर्ट ज़रूर बनाएंगे कुछ मेहमानों के साथ। बिल्कुल। और आज हमारे साथ सबिया कादरी साहबा भी होंगी। अच्छा आगा साहब, अब जो है वो रमज़ान तकरीबन ख़त्म हो गया। मतलब हो सकता है कल का रोज़ा आखिरी हो सकता है और फिर उसके बाद परसों का रोज़ा तो आखिरी होना बनता ही है। तो आप मुझे बताइए कि इस रमज़ान आपने जो सबसे अच्छी चीज़ सीखी वो क्या थी? मैंने सच्ची बात यह है कि मेरा होस्टिंग का ये पहला तजुर्बा था इस तरह। ठीक। बहुत कंट्रोल करके अपने मेहमानों के साथ डिस्कशन और जिस तरह मजहबी हवालों से बहुत छोटी छोटी चीज़ों को हाईलाइट करना और छोटी छोटी बातों को बेहतर तौर पर लोगों तक पहुंचाना। जिस तरह एक हमारे कॉलर ने कहा था, मैं कहता हूँ शायद मैंने ज़िंदगी में एक अजीब सी बात सीखी। वो क्या? एक कॉलर ने कहा कि जी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाता है वो गरीब कैसे हो सकता है। वो मुस्तहिक तो हो सकता है लेकिन गरीब नहीं हो सकता। तो ये अजीब सा एक जुमला था जो वाकई क्लिक करता है कि हाँ एक बात है, एक बड़ी बात है। तो मैं समझता हूँ कि शायद इन पूरी ट्रांसमिशन में मैंने जो बहुत सारी बातें सीखी उसमें एक बेहतरीन बात ये थी। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात है ये। और छोटी छोटी बातें होती हैं जो आप ज़िंदगी में ग्रेजुअली सीख रहे होते हैं। बहुत दफ़ा आपको ऐसा लगता है कि जनाब ये बस एक काम था जिसको हमने करके ख़त्म कर दिया, लेकिन जब आप कभी बड़े तन्हाई में बैठे होते हैं या बड़ी फुर्सत में बैठे होते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है इस बात का कि जी आपने कितनी बातें सीखी। या कभी कभी ऐसा होता है कि आप कोई फ़ैसला लेने लगते हैं और कोई बात आपके जहन में आती है और आपको उस फैसले के हवाले से मदद कर रही होती है। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ें होती हैं। और आपने क्या सीखा? मैंने क्या सीखा? हाँ। मैं उस दिन हमारे साथ कामरान अली साहब मौजूद थे, कामरान अली खान साहब। तो उन्होंने कहा कि जी नफ्स को मारना ये नहीं होता कि आप किसी चीज़ की ख्वाहिश ना करें,
خواہش ضرور کریں، لیکن اگر وہ خواہش پوری نہ ہو تو اس کو اپنی زندگی اور موت کا مسئلہ نہ بنائیں۔ میرے خیال سے یہ ایک بہت اسٹریٹ بات ہے، بہت چھوٹی سی بات ہے، بہت نارمل بات لگتی ہے، لیکن اگر آپ اس کو سمجھتے ہیں اور اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرتے ہیں تو زندگی میں بڑا سکون آ جاتا ہے۔ یقیناً، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اچھی بات آپ سیکھیں وہ اپنی زندگی میں اپلائی ضرور کریں۔ اور یہ اتنی خوبصورت بات ہے کہ خواہشیں کرنا جرم نہیں ہے، لیکن خواہشوں کے بعد اگر اللہ کی مرضی جہاں آ جائے وہاں پر صبر کر لینا، وہی اصل میں انسان کی عظمت ہے۔ اور وہ اس نفس مطمئنہ جو کہا گیا وہ اسی لیے کہا گیا کہ مطمئن نفس وہ ہوتا ہے جو اللہ کی مرضی پہ راضی ہو جائے۔ بالکل، اور یہ شکر جو ہے نا یہ بھی ایک نعمت ہوتی ہے، یہ بلیسنگ ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے یہ کہتے ہیں سنا کہ یار ان کو فرق نہیں پڑتا، ان کا کوئی کام ہو نہ ہو، وہ تو ایسے کے ایسے ہی ہیں۔ سو ایسا نہیں ہوتا، بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کی رضا میں راضی ہو جاتے ہیں، اور یہ اللہ کی بڑی خاص نعمت اور رحمت ہوتی ہے آپ پہ کہ جو آپ کا رب چاہتا ہے اور اگر آپ اس میں راضی ہو جائیں تو وہ بڑی زندگی آپ کی بہتر ہو جاتی ہے، بڑے اچھے رستے پہ چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ یقیناً، اور یہی بڑائی ہے انسان کی کہ وہ عبودیت کی راہ اختیار کرے، بندگی کی راہ اختیار کرے۔ اور بندگی یہ ہے، مثلا فرض کریں کہ ایک شخص محبت کرتا ہے تو اس محبت میں بہت ساری شاید زیادتیاں بھی برداشت کر لیتا ہے، بہت ساری چیزیں برداشت کر لیتا ہے، اور جب کوئی بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے تو پھر وہ اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ پھر وہ اللہ کی تمام چیزوں کو ایکسیپٹ کر لے۔ تو ہم آج کے سوال کی طرف چلیں۔ ہمارا آج کا سوال یہ ہے کہ حجۃ الوداع کا سن بتائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کب فرمایا تھا، اس کا سن بتائیے۔ یہ سن جو صحیح بتائے گا اس کے لیے لیپرڈ کوریئر کی طرف سے آموں کی دعوت۔ حجۃ الوداع آغا صاحب یا جمعۃ الوداع؟ نہیں، حجۃ الوداع۔ حجۃ الوداع، اور جمعۃ الوداع تو آج بھی ہے۔ جی ایگزیکٹلی، تو وہ میں پوچھ رہی تھی کہ شاید آپ اس سن کی بات کریں جس سن میں جو ہے وہ جمعۃ الوداع کا خطبہ ہوا تھا۔ حجۃ الوداع، حجۃ الوداع کس سن میں ہوا تھا؟ بالکل جناب، لوگ جواب دیں گے اور لیپرڈ کوریئر کا یہ گفٹ ہیمپر بھی لے کے جائیں گے اور آموں کی دعوت کو انجوائے بھی بہت زیادہ کریں گے۔ اچھا، ہم بات کرتے ہیں جناب اپنی بہتری کی، آپ کی بہتری کی، سب کی بہتری کی، لیکن وہ جگہ جہاں سے آپ جڑے ہیں یا وہ جگہ جہاں سے آپ کی پہچان ہے، جہاں سے آپ کا نام ہے، اس کو بھی آپ کو بچانا آپ کا فرض بنتا ہے، کیونکہ آپ جہاں رہ رہے ہوتے ہیں ان کی سراؤنڈنگز کے حوالے سے بھی آپ کی بہت زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ تو جب بھی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں یا جب بھی آپ یہ چاہیں کہ کوئی بہتری کا کام کریں تو وہ بہتری صرف آپ کی، آپ کے گھر والوں کی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس بہتری میں کہیں نہ کہیں ایک ایسا حصہ ہونا چاہیے جو آپ کے شہر اور آپ کے ملک کے حوالے سے بھی ہو۔ یقیناً ہونا چاہیے، اس لیے کہ دعا کا اسلوب جو اللہ رب العزت نے سکھایا وہ یہی ہے کہ جب بھی دعا مانگو وہ ربنا کہہ کے مانگو، چاہے وہ کوئی بھی دعا ہو۔ دعا کا اسلوب یہی ہے کہ آپ جب بھی دعا مانگیں وہ دوسروں کے لیے مانگیں۔ جب آپ دوسروں کے لیے بے غرض دعا کریں گے تو یقیناً وہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ ایک کال ہے ہمارے پاس۔ ہیلو، السلام علیکم۔ السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں؟ میں معاذ بات کر رہا ہوں۔ جی مہناز، کیا کہیں گے؟ آپ کو پہلے تو مبارکباد دوں گا پروگرام کی، تھینک یو سو مچ۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ مجھے سوال کا جواب دینا تھا۔ جی بالکل دیجیے۔ سن 10 ہجری۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ماں صاحب آپ اپنا جو نمبر ہے اور اپنا ایڈریس جو ہے وہ کنٹرول روم میں لکھوا دیجیے، فون ابھی بند نہ کیجیے گا۔ ہم پروگرام کے آخر میں بتائیں گے کہ ہمارا آج کا ونر کون ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اچھا، میرے خیال سے یہ وہ صاحب ہیں جو ہمیں شاید 98.2 FM ریڈیو پہ سن رہے ہیں، اور یہ وہاں سے فون آیا کیونکہ گاڑیوں کی مسلسل آواز آ رہی تھی۔ میں ایک دفعہ پھر سے نمبر ریپیٹ کر دیتی ہوں ان لوگوں کے لیے جو ہمیں FM 98.2 پہ سن رہے ہیں۔ نمبر ہے ہمارا 02135305778 یا 02135305779، اور آپ facebook.com/health-tv.tv پہ جا کے بھی ہمیں جواب دے سکتے ہیں جناب۔ اور آئی تھنک یہ ایک اور کال ہے۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام تحریم، کیسی ہیں فوزیہ موسیٰ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آپ کو اور آغا صاحب کو جمعۃ الوداع کی مبارک ساتھ ہے، آپ کو بھی مبارک۔ اللہ آپ کو مبارک کرے۔ اور کوشچن کا آنسر دینا چاہوں گی۔ حجۃ الوداع جو حج ہے ہمارے اوپر سن 9 ہجری میں فرض ہوا۔ نہیں بیٹے، ہم نے پوچھا 9 ہجری۔ ٹھیک ہے، آپ کا جواب 9 ہجری ہے۔ بہت شکریہ فوزیہ، تھینک یو سو مچ فار کالنگ۔ اچھا جی، کیا بات کر رہی تھی؟ میرے خیال سے بات کر رہی تھی، تھوڑی سی بات آپ کر رہی تھی دعا کے حوالے سے۔ جی ہاں، میں دعا کے حوالے سے بات کر رہی تھی کہ جو دعا ہوتی ہے اس میں جو آپ کا جو بے غرض ہونا ہوتا ہے یا جو بے لوس ہونا ہوتا ہے، میرے خیال سے اللہ پاک کو وہ چیز بھی بڑی پسند آتی ہے کہ جب آپ کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے یا آپ کسی کے لیے دعا کر رہے ہیں جس کے فائدے یا نقصان سے
براہ راست آپ کو کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہے. تو میرے خیال سے اس میں جو ایک رشتہ ہوتا ہے یا جو ایک محبت یا انسیت ہوتی ہے وہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے. یقیناً. تو یہی محبتیں جاری رہیں گی، لیکن ہم جا رہے ہیں ایک بریک پر. ہمارا پروگرام افطار کی رونقیں. Stay with us.